هذا والرسول صلى الله عليه وسلم يغذي أرواحهم بالقرآن ويربي نفوسهم بالإيمان ويخضعهم أمام رب العالمين 5 مرات في اليوم عن طهارة بدن وخشوع قلب وخضوع جسم وحضور عقل، ويزدادون كل يوم سمو روح ونقاء قلب ونظافة خلق وتحريرا من سلطان الماديات ومقاومة للشهوات ونزوعا إلى رب الأرض والسماوات، ويأخذهم بالصبر على الأذى والصفح الجميل وقهر النفس. رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابہ کی روحوں کو غذا دیتے تھے بالقرآن، قرآن کے ذریعے. التربية الدينية، رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابة رحلة المسلم من الجاهلية إلى الإسلام، اس میں بیچ میں دو عنوان ذیلی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی روحوں کو قرآن کے ذریعے غذا پہنچاتے تھے اور ان کے نفوذ کو تربیت دیتے تھے ایمان کے ذریعے، اور ان کو جھکاتے تھے اللہ رب العالمین کے سامنے 5 مرتبہ دن میں، جسم کی طہارت کے ساتھ اور قلب کے خشوع کے ساتھ، جسم کے خضوع کے ساتھ اور عقل کی حاضری کے ساتھ، استحضار کے ساتھ. چنانچہ روزانہ بڑھتے جاتے تھے، یزدادون کل یوم سمو و روح، روح کی بلندی میں، و نقاء قلب اور دل کی پاکیزگی میں، و نظافة خلق اور اخلاق کی نظافت میں، اور و تحریرا آزاد ہونے میں، مادیت کے اقتدار سے، مادیت کے غلبے سے آزاد ہونے میں بڑھتے جاتے تھے وہ، اور مقاومتا للشہوات، اور ان کے اندر شہوتوں سے مقابلہ کرنے کی صفت بڑھ جاتی تھی، اور نزوعا اور رب العالمین رب الارض والسماوات کی جانب نزوعا لو لگانا ان کے اندر بڑھتا رہتا تھا، ویأخذهم بالصبر اور حضور ان سے مطالبہ کرتے تھے صبر کرنے کا، علی الاذى اذیتوں پر، والصفح الجمیل اور صبر جمیل کا اور اچھی طرح سے درگزر کرنے کا مطالبہ فرماتے تھے، وقہر النفس اور نفس کو ضبط کرنے اور دبانے کا مطالبہ کرتے تھے. لقد رضعوا حب الحرب، انہوں نے جنگ کی محبت کو اپنی گھٹی میں پیا تھا، دودھ کے ساتھ جنگ کی محبت بھی انہوں نے پی تھی، وکأنہم ولدوا اور وہ ایسے تھے گویا کہ تلوار کے ساتھ ہی پیدا ہوئے ہوں، وہم من امتین اور وہ اسی قوم کے تھے، من ایامہا کہ جس کی جنگوں میں حرب بسوس اور داحس اور غبرہ ابھی حال ہی میں پیش آئی تھی، وما یوم الفجار ببعید اور یوم الفجار، فجار کی جنگ بھی دور نہیں تھی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بھی ان کی جنگی طبیعت اور مزاج کو دبایا،
ويقبح نخوتهم العربيه، اور ان کی عربی نخوت کو بریک لگایا، قبح یقبح نے روکنا بریک لگانا، ان کی عربی نخوت کو بریک لگایا، مقبح کہتے ہیں بریک کو، اس میں اعلیٰ بنے گا، قبح سے مقبح بریک، ويقول لهم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان سے فرماتے کفوا ایدیکم واقیموا الصلاۃ، کہ اپنے ہاتھوں کو روکو نماز قائم کرو، فانقهروا لامره، تو وہ انقهروا، وہ جھک گئے آپ کے حکم کے سامنے، وکفوا ایدیہم، اور انہوں نے اپنے ہاتھوں کو روک لیا، وتحملوا من قريش ما تسيل منه النفس نفوس من غير جبن وفي غير عجز، قريش سے انہوں نے جھیلا، تحملوا ایسی تکلیفیں جھیلیں، ما تسيل منه النفوس، جس سے نفس بہنے لگے، مطلب نفس کا پسینہ چھوٹ جائے یا انسانی نفس میں کپ کپی تاری ہو جائے، ایسی تکلیفیں جھیلی انہوں نے، بغیر جبنن، بغیر کسی بزدلی کے اور بغیر کسی عاجزی کے، بزدل نہیں تھے لیکن پھر بھی جھیلی اللہ کے نبی کے حکم پر، لم يسجل التاریخ حادثتاً، اور تاریخ نے کوئی ایک واقعہ بھی ریکارڈ نہیں کیا، دافع فیہا مسلم فی مکہ عن نفسی بالسیف، کہ جس واقعے میں مسلمان نے اپنا دفاع کیا وہ مکہ میں، بالسیف تلوار کے ساتھ، تلوار کے ذریعے اپنا دفاع کیا، اور ایسا کوئی ایک واقعہ بھی نقل نہیں کیا، ما کثرت الدواعی، حالانکہ اس کے اسباب بہت موجود تھے، طبیعی یا فطری، الی ذالک، اس چیز کے، قوتها، اور وہ دواعی اور وہ محرکات بڑے طاقتور تھے، ذالک غایۃ ما روی فی التاریخ، یہ سب سے انتہائی بات ہے جو تاریخ میں روایت کی گئی ہے، من الطاعت، مسلمانوں کی اطاعت کی، الخضوع، اور ان کے سر تسلیم خم کر دینے کی بات، حتی اذا تعدد قریش فی الطغیان، لیکن جب قریش حد سے بڑھ گئے طغیان سرکشی میں، وبلغ السیل الزبا، اور سیلاب ٹیلوں تک پہنچ گیا، تو اذن اللہ لرسولہ، اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو اجازت دے دی اور صحابہ کو بالہجرہ، ہجرت کرنے، وہاجروا الی یثرب، اور مسلمان ہجرت کر کے یثرب چلے گئے، وقد سبقهم الیہ الاسلام، اور اسلام مدینہ میں ان سے بھی پہلے چلا گیا تھا، کی مدینہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، والتقى اہل مکہ باہل یثرب، اہل مکہ اہل یثرب سے ملاقات کرنے لگے، ان کے ساتھ گھلے ملے، اٹھے بیٹھے، لا يجمع بینهم الا الدین الجدید، ان کے درمیان کوئی چیز جوڑ پیدا نہیں کرتی تھی سوائے دین اسلام کے، فکان اروع منظر، تو وہ شاندار منظر پیش ہوا، بے سلطان الدین، دین کے کرشمے اور دین کے کارنامے کا اور دین کے اثر کا، شہدہ التاریخ، جو تاریخ نے مشاہدہ کیا، اور کان الاوس والخزرج، اوس و خزرج نے جو مدینہ میں تھے، لم ينفذوا عنهم، ابھی اپنے سے نہیں جھاڑا تھا حرب بعاز کا غبار، مطلب ابھی اس کا غبار ان کے بدنوں پر لگا ہوا تھا، مطلب قریب تھی یہ جنگ، ولا تزال سیوفهم تقطر دمار، اور ان کی تلواریں ابھی خون کے قطرے ٹپکا رہی تھیں، فألف الاسلام، لیکن اسلام نے ان سب کو جوڑ دیا، ان کے دلوں میں محبت پیدا کر دی، ولو انفق احد، اگر کوئی آدمی خرچ کر دیتا جو کچھ زمین میں ہے، ما الف بین قلوبهم، وہ بھی ان کے دلوں کو نہیں جوڑ پاتا، ثم آخا رسول اللہ، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مواخات کرا دی ان کے درمیان اور مہاجرین کے درمیان،
فکانت اخوتن تزری باخوت الاشقاء، تو وہ ایسی اخوت تھی جو سگے بھائیوں کی اخوت کو گھٹیا کر دیتی تھی اور اس کو پھیل کر دیتی تھی اور اس کو کمتر بنا دیتی تھی، تبزو، اور جو غالب ہو جاتی تھی، کلما رویہ، ہر ان چیزوں پر جو بھی تاریخ میں روایت کی گئی ہیں، من خلت الاخلا، دوستوں کی جتنی بھی دوستیاں، ان سب پر وہ بھاری ہو گئی اخوت. وکانت هذه الجماعة الولیدة، اور یہ جو نئی جماعت تھی مدینہ میں، المؤلفہ، جو تشکیل پائی تھی اہل مکہ مہاجرین سے اور اہل یثرب انصار سے، نواتن للامت الاسلامیہ، یہی جماعت پہلی بنیاد بنی، سنگ اول بنی، خشت اول بنی، للامت الاسلامیہ، امت اسلامیہ کی، التی اخرجت للناس، جو کہ لوگوں کے لیے پیدا کی گئی ہے، مادتن للاسلام، یہی اسلام کا اولین مصدر بنی، فکان ظہور هذه الجماعة، اس جماعت کا ظاہر ہونا اس سخت گھڑی میں، وقایتن للعالم، عالم کو بچانے کا سبب بنا، من الانحلال، اس پسپائی اور اس کمزوری سے، الذی کان یحددہ، جو عالم کو چیلنج کر رہا تھا اور اس کو دھمکا رہا تھا، وعصمتن للانسانیہ، اور اس جماعت کا ظہور انسانیت کو تحفظ فراہم کرنے والا بنا، من الفتن، تمام فتنوں سے اور خطروں سے، التی احدقت بہا، جس نے اس کو گھیر لیا تھا. اسی لیے اللہ رب العزت نے فرمایا، جب اخوت اور محبت پر ترغیب دی مہاجرین اور انصار کے درمیان، الا تفعلوه، اگر تم اس کو نہیں کرو گے، زمین میں فتنہ اور بڑا فساد پیدا ہو جائے گا. انحلت العقدۃ الکبریٰ، بڑا عقدہ کھل گیا، بڑی مشکل حل ہو گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تربیت کرتے تھے، تربیتاً دقیقتاً عمیقتاً، بہت باریک اور عمیق تربیت. ولم یزل القرآن یسمو بنفوسہم، قرآن ان کے دلوں کو بلند کرتا تھا، یزکی جمرۃ قلوبہم، اور ان کے دلوں کی شعلے کو بھڑکاتا تھا، اور مجالس رسول صلی اللہ علیہ وسلم تزیدہم، ان کو بڑھاتی تھی رسوخ فی الدین میں، عزوفاً عن الشہوات، اور شہوات سے اعراض کرنے میں، تفانی یعنی فنا فی اللہ ہو جانے میں، اللہ کی رضا کے راستے میں، وحنیناً الی الجنہ، جنت کے شوق میں، علم کی حرص میں، دین کے تفقہ میں، اور احتساب نفس میں بڑھاتی تھی ان کو، اور رسول کی اطاعت کرتے تھے، فی المنشد، چاہے دل چاہے، والمکرہ، چاہے دل نہ چاہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے اللہ کے راستے میں دور پڑتے تھے، ہلکے اور بھاری، اور نکل گئے اللہ کے رسول کے ساتھ قتال کے لیے 27 مرتبہ 10 سال میں، اور آپ کے حکم سے دشمن سے لڑنے کے لیے 100 مرتبہ سے زیادہ نکلے، اور آسان ہو گیا آنا علیہم التخلی، دنیا سے ان کا دستبردار اور خالی ہونا، اور ان پر آسان ہو گیا رضیعت اولادہم، ان کی اولاد کو کھونا اور ان کی بیویوں کو کھونا، ان کا نقصان کرنا، فی نفوسہم، اپنی جان کے سلسلے میں. ونزلت الآیات، اور آیتیں نازل ہوئیں، ایسی مما لم یعلفوا، جو باتیں ان مانوس نہیں تھیں ان کے یہاں، اور لم یتعودوا، جس کے وہ عادی نہیں تھے، جو نفس پر شاخ گزرتی تھی، وہ باتیں آئیں قرآن میں، جس کو کرنا ان کا شاخ گزرتا تھا، مال کے سلسلے میں، نفس کے سلسلے میں، اولاد اور خاندان کے سلسلے میں، فنشت ہو، لیکن خوشی سے انہوں نے وہ کام کر لیے، اور خف ہو، وہ پورے طور پر مستعد ہو گئے امتثال امر کے لیے. انحلت العقدۃ الکبریٰ، اور وہ بڑی گتھی سلجھ گئی شرک کی، کفر کی. فانعلت العقد کلھا، تو سب گتھیاں سلجھ گئیں، اور رسول نے اپنا اول جہاد جاری رکھا. فلم یحتج الی جہاد مستعنف، تو آپ کو نئے جہاد کی ضرورت نہیں پڑی ہر امر و نہی کے لیے، اور اسلام غالب آ گیا جاہلیت پر معرکہ اولیٰ میں، تو مدد اس کی حلیف رہی ہر معرکے میں،
اور وہ اسلام میں داخل ہو گئے کافتاً پورے کے پورے اپنے دلوں کے ساتھ اور اپنے اعضاء و جوارح اور روح کے ساتھ پورے کے پورے. لا یشاقون الرسول, وہ رسول سے مقابلہ نہیں کرتے تھے. من بعد ما تبین لهم الهدى, ہدایت واضح ہو جانے کے بعد, اور وہ اپنے دل میں کوئی حرج نہیں محسوس کرتے تھے. مما قضا, رسول کے فیصلے میں. ولا یکون لهم الخیار, ان کو اختیار نہیں ہوتا تھا جب اللہ کے رسول حکم دیتے تھے یا منع کر دیتے. حدثوا الرسول, انہوں نے حضور کو بتائی وہ باتیں جو خود سے خیانت کی اور انہوں نے اپنے آپ کو عذاب کے لیے پیش کیا اگر ان سے کوئی غلطی سرزد ہو گئی جو حد کی موجب ہوتی. تحریم خمر نازل ہوئی. والکؤوس المتدفقہ علی راحاتہم, چھلکتے ہوئے جام ان کی ہتھیلیوں پر رکھے ہوئے تھے. فحال امر اللہ بینہا, لیکن اللہ کا حکم حائل ہو گیا ان چھلکتے ہوئے جاموں کے درمیان. وبین الشفاہ المتلمزہ, اور ان ہونٹوں کے درمیان جو مزہ لینے کے لیے جو حرکت کر رہے تھے ایسے ہو رہے تھے. والاکباد المتقدہ, اور ایسے جگر کے درمیان جو پیاسے تھے شراب کے. اور خمر کے مٹکے توڑ دیے گئے اور مدینہ کی گلیوں میں بہنے لگی. دیکھنا ضبط کم کتاب Thank you.